گئی۔ اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد۔ آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دار العلوم انوار مصطفیٰ کورنگی کی جانب سے مدرسے کے بچوں نے آقا کی آمد کی خوشی میں ریلی کا اہتمام کیا اور مرحبا یا مصطفیٰ کے نعرے بھی لگاتے رہے۔ اس موقع پر علماء کرام کا کہنا تھا، الحمدللہ دار العلوم انوار مصطفیٰ متصل مرکزی جامع مسجد مریم سے یہ جلوس ہر سال کی طرح آج بھی الحمدللہ ربیع الاول کے حوالے سے رواں ہے، اور یہ ہمارے جتنے بھی مدرسے کے بچے ہیں یہ سب بچے اور ہم سب اس لیے نکلتے ہیں کہ یہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا ایام ہے۔ ہم پورا سال میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ولادت مناتے ہیں، بالخصوص جب 12 ربیع الاول شریف کا چاند نظر آتا ہے اس میں اہتمام کے ساتھ ہم کرتے ہیں۔ الحمدللہ بھی یہ ہمارا جلوس یہاں سے روانہ ہوگا، مختلف راستوں سے ہوتا ہوا اسی شریف آباد کے اندر ہی پھر اسی دار العلوم انوار مصطفیٰ کے اندر اختتام ہوگا انشاءاللہ۔ اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے میلاد مصطفیٰ کے حوالے سے یہ ریلی ہر سال نکالتے ہیں، الحمدللہ یہ ہمارا ایمانی ملی اور دینی فریضہ ہے کہ جس کے صدقے اللہ کریم نے تمام کائنات کو پیدا فرمایا اور انہی کے وہ ہمارے لیے محسن کائنات ہیں، معلم انسانیت ہیں، اور ہمارا فرض بنتا ہے کہ جب وہ وقت وہ مہینہ آئے تو ہم خوشیوں کا اظہار کریں، محبتوں کا اظہار کریں، آقا انعامدار علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت کا ذکر ان کی عظمت کے چرچے ہمیں کرنے چاہیے۔ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے بھی 12 ربیع الاول کے موقع پر محافل میلاد، ثنا خوانی اور جمعے کی نماز کے بعد بہادر آباد بہار شریعت مسجد سے ٹاور تک ریلی نکالنے کا اہتمام کیا گیا ہے۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی 11 ربیع الاول کی رات کیماڑی سے منوڑا تک سمندر کی لہروں پر خوبصورت برقی قمقموں سے سجائی گئی کشتیوں کی ریلی کا اہتمام کیا گیا ہے۔